बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आसान अरबी ग्रामर का आज हमारा सबक नंबर 14 है, यानी लेक्चर नंबर 14। आज हम मादी की अक़साम सेकंड पार्ट को डिस्कस करेंगे, यानी टाइप्स ऑफ पास्ट टेंस। दूसरा हम मुज़ारे के तग़य्युरात को डिस्कस करेंगे, यानी फ़ेल मुज़ारे में जो तब्दीलियाँ आती हैं, मूड्स ऑफ इम्परफेक्ट, उनको हम ज़ेर बहस लाएंगे। तो मादी की अक़साम का एक हिस्सा कल हमने डिस्कस किया था, ठीक है। टाइप्स ऑफ पास्ट टेंस, उसमें हमने क्या चीज़ डिस्कस की थी मादी की? जी नहीं, सुलासी मुजर्रद तो वो अलहदा से था ना, ग्रुप्स ऑफ ट्राइलेटरल वर्ब्स वो अलहदा से था। सुलासी मुजर्रद वो जो हमने उसके ग्रुप्स डिस्कस किए थे, कितने थे? 6 थे, ठीक है। हाँ, कौन कौन से हैं वो 6 ग्रुप्स? फ़तहा, ज़ारबा, नासरा, सामिया, हासिबा और कारोमा, ये 6 ग्रुप्स हैं, ठीक है। फिर हमने माजी की अक़साम को डिस्कस किया था। तो माजी की अक़साम ने हमने क्या चीज़ डिस्कस की थी? काना, काना की गर्दान, यकूनों की गर्दान और लैसा की गर्दान, ठीक है। तो आज हम मादी की अक़साम को आगे बढ़ा रहे हैं, ठीक, क्योंकि ये जो सेकंड पार्ट है मादी की अक़साम का, ये उस वक़्त तक समझ में नहीं आने वाला था जब तक कि हमने काना को ना समझ लिया होता। जब तक हम काना की गर्दान नहीं समझ सकते, उस वक़्त तक हम माजी की अक़साम को नहीं समझ सकते। तो माजी की जो अक़साम हैं फ़ेल माजी की, यानी एक है ना फ़ेल की अक़साम, फिर उसके बाद माजी की अक़साम। तो एक माजी होता है जिसको कहते हैं माजी करीब, ठीक है, नियर पास्ट। इसका तरीक़ाकार क्या है? इसका फार्मूला क्या है कि फ़ेल माजी की शुरू में कद लगा दें, ठीक है। कद प्लस फ़ेल माजी, तो क्या बन जाएगा? माजी करीब। ज़हाबा से क्या बनेगा? कद ज़हाबा। तो ज़हाबा का मतलब क्या है? हाँ, वो माजी है भाई। ज़हाबा का मतलब क्या है? कौन गया? वो गया, हुआ ज़मीर है ना इसमें। तो कद ज़हाबा का मतलब क्या होगा? ताकि क्या होती है? इतना मुश्किल लफ्ज़ बोल छोड़ते हैं। बेशक क्या होता है? हैं? नहीं, मतलब मफ़हूम के एतबार से ठीक है, लेकिन जुमला ज़्यादा लंबा कर दिया। वो गया है, ठीक है। ज़हाबा वो गया और कद ज़हाबा वो गया है। जी भाई चला गया है ना, हाल में क्या? हाल तो ये होगा, हाँ, जाता है, जा रहा है, तो माजी करीब, ठीक है। दूसरा क्या है? माजी बैद, वो गया था, वो गया, वो गया क्या है? सिंपल पास्ट, ठीक है। और माजी करीब क्या है? वो गया है। और माजी बैद क्या है? वो गया था। इसका फार्मूला क्या है? काना प्लस फ़ेल माजी। क्या है जी फार्मूला? काना प्लस फ़ेल माजी। काना ज़हाबा, क्या हो जाएगा? वो गया था, ठीक है जी। तीसरा है मादी इस्तिमरारी, पास्ट कंटिन्यूअस। इस्तिमरारी समझते हैं ना? मादी इस्तिमरारी, वो जाया करता था, वो जाता था, वो जा रहा था, ठीक है। इसका क्या है?
फार्मूला काना प्लस फेले मुजारे, काना प्लस काना है, काना काना यज़हब, वो जाया करता था, वो जाता था, काना यज़हब। क्लियर हो गई बात? ये फार्मूला भी समझ आ गया माजी इस्तिमरारी का। आगे है माजी शकिया, जिसमें शक हो, माजी शकिया। इसका फार्मूला है यकूनो प्लस फेल माजी। इसका फार्मूला क्या है? यकूनो प्लस फेल माजी। वो गया होगा, वो गया होगा, हाँ उसने चोरी की होगी, ठीक, उसने खाना खाया होगा, उसने नमाज पढ़ी होगी। तो क्या बनेगा जी? यकूनु ज़हबा। क्लियर? दो रह गई। एक है इनमें से माजी शर्तिया और दूसरी है माजी तमन्नाई। शर्तिया और माजी तमन्नाई। माजी शर्तिया जो है इसका फार्मूला क्या है? माजी शर्तिया जो है वो दो चीज़ों से मिलके बनते हैं, शर्त और जवाब शर्त। शर्त जवाब शर्त। शर्त तो समझते हैं ना, कंडीशन। शर्त जो है वो लव प्लस माजी। शर्त किसे कहते हैं? लव प्लस फेले मादी। और जवाब शर्त किसे कहते हैं? लाम मफ्तू प्लस फेले मादी। ठीक है, अब बनाएं जुमला। लो ज़हबता, लो ज़हबता, अगर तू जाता। लो अगर, ज़हबता तू जाता। ज़हबता कौन सा सीगा होगा? फ़िल मादी का कौन सा सीगा है? हैं? वाहिद मुज़क्कर हाज़िर। ठीक है, ज़हबा की जगह हमने ज़हबता लगा दिया ना, ज़हबा लगा दें, कुछ भी लगा दें, फेल तो कोई भी लगा सकते हैं ना, कि नहीं? ठीक है, लो ज़हबता, अगर तू जाता, लनजहता, तो कामयाब हो जाता है। ओ भाई स्कूल जाता तो कामयाब हो जाता। नाजाहा जी, नहीं, ला तो नफी के लिए आता है ना। कौन सा? लो, लो अगर, लो ज़हबता तू जाता, लनजहता तू कामयाब हो जाता, पास हो जाता। तो एक इसमें शर्त है और एक जवाब शर्त, यानी ये होता तो ये होता। तो बस इसका फार्मूला ध्यान में रख लें कि मादी शर्तिया के दो पार्ट्स हैं, एक शर्त है, दूसरा जवाब शर्त है। शर्त क्या है? लव प्लस फेले मादी, इसको शर्त कहते हैं। और जवाब शर्त लामे मफ्तू, मफ्तू तो समझते हैं ना, जिस पे फतह हो, प्लस फेले माजी। ठीक है, ये जवाब शर्त है। ये लामे मफ्तू अक्सर आता है, लाजमन नहीं आता, ये ज़हन में रखनी है। जवाब शर्त में लामे मफ्तू अक्सर आता है, अक्सर तौर आता है, ज़रूरी नहीं है, बाज़ औक़ात नहीं भी आता। मादी तमन्नाई, लईता, इसका फार्मूला क्या है? लईता प्लस उसका इस्म, लईता प्लस उसका इस्म। एक तो फार्मूला इसका ही है।
اسم اور ساتھ کیا ہو جائے گی؟ خبر بھی ہو جائے گی نا. تو یہ ایک فارمولہ ہو گیا. ٹھیک ہے. دوسرا فارمولہ اس کا یہ ہے کہ آپ لو داخل کر دیں ماضی پر. ماضی پر آپ لو داخل کر دیں. لو پلس فعل ماضی. ٹھیک ہے. جیسے لو کانو یعلمون، کاش کہ وہ جانتے ہوتے. ٹھیک ہے. اس کا بھی ایک فارمولہ یہ ہے شکیہ کا. اس کا ایک اور بھی فارمولہ ہے شکیہ کا، اور وہ ہے کیا ہے؟ لعل پلس اسم پلس خبر. ٹھیک ہے. مثال کے طور پہ اب ہم ان دونوں فارمولوں کو اگر اپلائی کریں، ہم کہیں کہ جی استاذ گیا ہوگا. دونوں فارمولوں کے مطابق آپ اس کو کیسے لکھ سکتے ہیں؟ ہاں یکون المعلم ذهب، یہی آئے گا نا؟ یکون المعلم، یہی کیا ہے نا؟ یکون پلس ذهب. تو استاد گیا ہوگا تو استاد درمیان میں آ گیا. ٹھیک ہے. کان یکونو کا اسم بن کے. ٹھیک ہے بھائی. اسٹرکچر یہی ہے نا کانا کا، کہ کانا آتا ہے اس کے بعد اس کا اسم آتا ہے، اس کے بعد اس کی خبر آتی ہے. یہی اسٹرکچر تھا نا. لیسا کا بھی یہی تھا. لیسا اس کے بعد اس کا اسم، اس کے بعد اس کی خبر. یکونو کا بھی یہی تھا. یکونو اس کے بعد اس کا اسم، اس کے بعد اس کی خبر. اللہ کا بھی یہی ہے. اس کے بعد اس کے اسم، اس کے بعد اس کی خبر. لیتا کا بھی یہی ہے. اس کے بعد اس کا اسم، اس کے بعد اس کی خبر. کلیئر ہوگی بات؟ یہ سب جملہ اسمیہ بن رہے ہیں. ٹھیک ہے. تو یکون المعلم ذهب، یہ تو یہ ہو گیا. اب اگر ہم اس کو لعل سے کریں، لعل کیا آئے گا؟ شاید. لعل کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ شاید. لعل المعلم ذهب، شاید استاذ گیا. ٹھیک ہے. شاید استاذ گیا ہو. لعل المعلم، لعل کیا کام کرتا ہے؟ اسم کو نسب دے دیتا ہے. اپنے اسم کو کیا کرتا ہے؟ نسب دے دیتا ہے. اسی طرح سے لیتا بھی یہی کام کرتا ہے. اپنے اسم کو کیا کرتا ہے؟ نسب دیتا ہے. کانا کیا کرتا ہے؟ کانا کس کو؟ خبر کو نسب دیتا ہے. یا با کے ساتھ نہیں وہ لیسا تھا، با کے ساتھ جر. لیسا خبر کو با کے ساتھ جر دیتا ہے، یا پھر لیسا خبر کو کیا کرتا ہے؟ نسب دیتا ہے. کانا صرف خبر کو نسب دیتا ہے. کلیئر ہو گئی یہ بات؟ ٹھیک ہے. اگر ہم نے یہ بات کرنی ہو کہ کاش زید گیا ہوتا، تو کیا بنے گا؟ لیتا لیتا زیدن ذهب. زیدن آئے گا کیونکہ لیتا بھی اسم کو کیا کرتا ہے؟ نسب دیتا ہے. کاش زید گیا ہوتا، تمنا ہی بن گیا نا. یہ بات کلیئر ہے؟ ٹھیک. آگے چلیں. اصل بات یہ نہیں ہے. اصل بات جو ہے وہ یہ ہے کہ آپ اس کی گردان کو سمجھ جائیں. ٹھیک ہے. اور وہ گردان کیا ہے؟ واحد
तस्निया जमा, मुज़क्कर गायब, मुअन्नस गायब, मुज़क्कर हाजिर, मुअन्नस हाजिर और मुतकल्लिम। अगर हमने माजी करीब की गर्दान बनानी हो तो क्या बनेगी? ज़हाबा से कद ज़हाबा, नहीं, कद ज़हाबा, कद ज़हाबू, कद ज़हाबत, कद ज़हाबता, कद ज़हबना। आगे कद ज़हबता, कद ज़हबतुमा, कद ज़हबतुम, कद ज़हबती, कद ज़हबतुमा, कद ज़हबतुन्ना, कद ज़हबतु, कद ज़हबना। अच्छा, अब हमने माजी बईद की अगर गर्दान करनी हो तो कैसे बनेगा? काना ज़हबा, काना ज़हबा। दूसरा सीगा क्या बनेगा? काना का भी साथ सीगा चेंज होता है। हाँ, ये क्या होगा? काना ज़हबा। ठीक है, जमा क्या होगी? कानू ज़हबू। मुअन्नस गायब क्या बनेगी? कानत ज़हबत। तर्जमा क्या होगा? वो गई थी। ठीक है, आगे तस्निया कानता ज़हबता और जमा कानता ज़हबता। जमा क्या होगा? कुन्ना ज़हबना। क्या तर्जमा होगा? वो सब गई थी। आगे जी, मुज़क्कर हाजिर क्या बनेगा? कुंता ज़हबता। क्या तर्जमा होगा? तू गया था। तस्निया क्या होगा? कुंतुमा ज़हबतुमा। तुम दोनों गए थे। कुंतुम ज़हबतुम, तुम सब गए थे। तू गई थी। कुंती ज़हबती। कुंतुमा सेम, ज़हबतुमा। कुंतुन्ना ज़हबतुन्ना। आगे कुंतु ज़हबतु और कुन्ना ज़हबना। सेम, कुन्ना ज़हबना। ठीक है, क्लियर हो गई ये बात? ये किसकी गिरदान है? माजी बईद की। ठीक है, अगर हम कहें कि जी माजी इस्तिमरारी की गिरदान करें, अगर हम माजी इस्तिमरारी की गिरदान करें जी, हाँ बनाएं, क्या बनेगा? काना यज़हबु। दूसरा सीगा क्या बनेगा? काना यज़हबाने। क्या क्या तर्जमा होगा? माजी इस्तिमरारी, पास्ट कंटिन्यूअस। वो दो जा रहे थे, वो दोनों जाते थे। आगे जमा क्या होगा? कानू यज़हबून। यानी एक गिरदान काना की माजी के पैटर्न पे चल रही है
اور دوسری مضارع کے پیٹرن پہ. جی آگے کیا یذہبتا. ہاں یہ کون سی، یہ کون سا پھر کانت تذہب. ٹھیک ہے مضارع کا لگائیں نا سیگا، مضارع کی گردان گھمائیں. یذہب یذہبان یذہبون، آگے کیا آئے گا؟ تذہب. ٹھیک ہے کانت تذہب وہ جایا کرتی تھی. آگے کانتا تذہبان. اگلا بتائیں نا آپ. کننا، سیدھی سی بات ہے بھائی، وہی کانا کی گردان ہے، وہی ہے جو 10 دفعہ کر چکے ہیں. جمع میں کیا آئے گی؟ کننا. کننا اور یذہبو کی وہی مضارع کی گردان ہے، کیا ہوگا؟ یذہبنا وہ جایا کرتی تھی. کنتا جی تذہب، کنتا تذہب. آگے کنتما تذہبان، تم دونوں جایا کرتے تھے، تم سب جایا کرتے تھے. کنتم تذہبون. کلیئر؟ آگے جی کنتی تذہبین. ٹھیک ہے یہی ہے نا مضارع کا صیغہ تذہبین. تم دونوں جایا کرتے تھے، تم دونوں جایا کرتی تھی، یہی آ جائے گا سیم. کنتن تذہبن. کلیئر؟ کنتو کیا آئے گا؟ اذہب میں جایا کرتا تھا، ہم جایا کرتے تھے. کننا نذہب، کننا نذہب. سیم. کلیئر ہو گئی بات؟ ٹھیک ہے آگے چلیں. اب ماضی شکیہ کی گردان. جی یکون وہ گیا ہوگا. یکون ذہابا. تثنیہ کیا بنے گا؟ ہاں تثنیہ کیا بنے گا؟ یکونان. یکونان. آگے کیا آئے گا؟ ذہابا. جمع کیا بنے گا؟ یعنی اس کو علیحدہ چلائیں، اس کو علیحدہ چلائیں، بس سادہ سی بات ہے. یکونون. ذہبون کہاں سے آ گیا؟ ذہبو. جی تکون ذہبت. یہاں سے دیکھیں نا، ذہبا ذہبا ذہبو ذہبت. آگے تکون دوسرا کیا آئے گا صیغہ؟ تکونان ذہبتا. وہ دونوں گئی ہوں گی، وہ سب گئی ہوں گی. بتائیں جی. یکننا. ٹھیک ہے ذہبنا. ٹھیک ہے تو کیا ہوگا؟ تکون یہی ہوگا نا. آگے
تکونان ذہبتما تم دونوں گئے ہوگے، تکونون ذہبتم تم سب گئے ہوگے۔ آگے جی تکونین ذہبتی، آگے کیا آئے گا؟ سیم، تم سب گئی ہوگی، تکن ذہبتن، جی میں گیا ہوں گا، اکون ذہبت ہم گئے ہوں گے، نکون ذہبنا نکون ذہبنا۔ کلیئر؟ اب آئیں جی اس کی ایکسرسائز کی طرف۔ وما ظلمونا ولکن کانوا انفسہم یظلمون۔ واو حرف عطف، حرف عطف کہتے ہیں جو دو جملوں کو ملانے کے لیے یا دو مرکبات کو ملانے کے لیے استعمال ہو، ٹھیک ہے، یہ حرف ہے، ٹھیک ہے، حرف عطف۔ ما کیا ہے؟ ما نافیہ اس کو کہتے ہیں، نفی کے لیے آتا ہے نا، ما نافیہ، ٹھیک ہے۔ ظالمو انہوں نے ظلم کیا، کون سا صیغہ ہے؟ ہاں ظالمو کون سا صیغہ ہے؟ ظالما ظالما ظالمو، فعل پلس فاعل، ٹھیک ہے، فاعل اس میں کیا ہے؟ واو۔ نا کیا ہے؟ مفعول۔ نہیں انہوں نے ظلم کیا نہ ہم پر، جس پہ ظلم ہوا نا تو وہ مفعول بن جائے گا نا، ٹھیک ہے۔ تو یہ کیا بن گیا؟ جملہ فعلیہ، واو پھر حرف عطف، ولیکن کانوا انفسہم یظلمون، کون سی ماضی ہے؟ جی ماضی استمراری۔ کیوں ماضی استمراری ہے؟ کانا پلس کیا ہے؟ فعل مضارع۔ یہ یظلمون کیا ہے؟ کانا پلس ولیکن اور لیکن، کانوا یظلمون کیا ترجمہ ہوگا؟ وہ ظلم کرتے تھے، وہ ظلم کیا کرتے تھے، ماضی استمراری۔ کانا پلس فعل مضارع، انفسہم اپنی جانوں پہ، ٹھیک ہے۔ آگے چلیں، لعل الساعة قریب، شکیہ ہے نا، یہ کیا اس کا؟ اسم، یہ کیا اس کی؟ خبر۔ اسم اور خبر مل کے کیا بنا؟ جملہ اسمیہ خبریہ۔ اس کا اسم کس حالت میں ہوتا ہے لعل کا؟ نصب کی حالت میں، ٹھیک ہے۔ لعل الساعة شاید کہ قیامت، قریب قریب ہو، شاید کہ قیامت قریب ہو، ٹھیک ہے۔ یا لیتنی کنت ترابا، کون سی ماضی ہے؟ اے کاش کہ میں، کنت ہوتا، ترابن مٹی، یہ لیتا، ٹھیک ہے۔ نی کیا ہے؟ لیتا کا اسم، یہ کیا ہے؟ کانا، کانا کا ساتھ کیا ہے؟ اسم، اسم کون سا ہے اس کا؟ تو، ٹھیک ہے۔ ترابا اس کی کیا ہے؟ خبر۔ کانا کی خبر کس حالت میں ہوتی ہے؟ نصب میں، تو یہ نصب میں ہے نا، تو کانا اپنے اسم اور خبر کے ساتھ مل کے کیا بنا؟ جملہ اسمیہ خبریہ۔ یہ جملہ پھر خبر بن رہا ہے، اے کاش کہ میں کیا ہوتا؟ مٹی ہوتا۔ یہ پورا جملہ خبر ہے کس کی؟ اس اسم کی۔ تو یہ اسم اور خبر مل کے کیا بنا؟
جملہ اسمیہ خبریہ. ٹھیک ہے, آگے چلیں. لو کننا نسمع او نعقل ما کننا فی اصحاب السعیر. کون سی ماضی ہے؟ لو کننا نسمع او نعقل ما کننا فی اصحاب السعیر. جی شرطیہ. شرط کیا ہے اس میں؟ یہاں تک یہ شرط ہے. لو کننا نسمع او نعقل. لو اگر کننا نسمع, یہ کون سی ہے؟ کننا نسمع کیا ہے؟ شرطیہ تو بعد میں بنی نا. یہ کننا نسمع کون سی ماضی ہے؟ استمراری. ٹھیک ہے, اگر ہم سنتے ہوتے, نسمع سننا ہے نا. لو اگر کننا نسمع ہم سنتے ہوتے, او ناقل یا ہم سوچتے ہوتے, سمجھتے ہوتے, یعنی دین کی بات, اگر ہم دین کی بات سنتے ہوتے یا ہم اس کو غور کرتے ہوتے, ما کننا تو نہ ہوتے ہم, ما نفی کے لیے نا, ما کننا نہ ہوتے ہم فی اصحاب السعیر جہنم والوں میں, جہنم کے ساتھیوں میں. فی میں اصحاب ساتھی, سعیر جہنم کو کہتے ہیں, بھڑکتی ہوئی آگ. تو ہم جہنم کے ساتھیوں میں نہ ہوتے. ٹھیک ہے, مولوی کی بات سنتے اور اس پہ غور کرتے, یہی ہے نا. جی کانت تعمل الخبائث. کون سی ماضی؟ ماضی استمراری. کیا ترجمہ ہوگا؟ کانت تعمل وہ کرتی تھی, الخبائث برے کام, خبیث سے برے کام کرتی تھی. جس بستی کے اوپر اللہ کا عذاب آیا تو وہ بستی کیا تھی؟ برے کام کرتی تھی. جس قوم کے اوپر اللہ کا عذاب آیا وہ برے کاموں میں مبتلا تھی, خبیث کاموں میں, گندے کاموں میں. ٹھیک ہے, جیسے قوم لوط کے اندر جو ہے وہ آپ نے پڑھا ہوگا. تو کانت تعمل الخبائث, تو وہ خبیث کام کرتی تھی, گندے کام کرتی تھی. لقد رضی اللہ, کون سی ماضی ہے؟ اللہ راضی ہو گیا ہے. ٹھیک ہے, اللہ راضی. قد کا ترجمہ تحقیق کر دیتے ہیں, وہ تحقیق کا لفظ کسی کو سمجھ ہی نہیں آتا, تحقیق کا کیا مطلب ہے. وہ لوگ اس کو تحقیق تو ہمارے یہاں ریسرچ کے معنی میں استعمال ہوتا ہے نا, تو وہ اصل میں ماضی قریب کا ترجمہ ہے. اللہ راضی ہو چکا ہے, اللہ راضی ہو گیا ہے. عن المومنین, مومنوں سے. کون سے؟ جو درخت کے نیچے بیعت کر رہے تھے, بیعت رضوان, بیعت رضوان کی طرف اشارہ ہے. ٹھیک ہے. وَلَهُمْ عَذَابٌ علیم, وَلَهُمْ اور ہے ان کے لیے, عذاب علیم درد دینے والا عذاب, بما کانوا یکذبون. کون سی ماضی ہے؟ ہاں, کیا ترجمہ ہوگا؟ کذب, جھوٹ کو کہتے ہیں نا. تو کانوا یکذبون, تو والا ہم اور ان کے لیے ہے, عذاب عذاب, علیم المناک, بما اس وجہ سے جو, یہ بات جو ہے نا سبب کے لیے بھی آتا ہے, اس سبب سے, اس وجہ سے کہ ما کانوا یکذبون, جو وہ جھوٹ بولا کرتے تھے, اور ان کے لیے ہے. ٹھیک ہے جی, یہ تو ہو گئی جی ماضی. دوسرا ایک چیز ہم نے ڈسکس کی ہے ابھی تک
اسم کی حالتیں، ٹھیک ہے. تو اب ہم نے فعل کی حالتیں ڈسکس کرنی ہیں. اسم کی کون سی حالتیں ہیں؟ تین حالتیں کون سی ہیں اسم کی؟ رفع، نصب، جر. ٹھیک ہے. رفع کسے کہتے ہیں؟ دو پیش. ٹھیک ہے. نصب کسے کہتے ہیں؟ دو زبر. جر کسے کہتے ہیں؟ دو زیر. رفع کسے کہتے ہیں؟ ایک پیش کو. نصب ایک زبر، جر ایک زیر. اور کیا علامات ہیں رفع کی؟ واو نون. جمع میں کیا آتی ہے رفع کس طرح سے؟ واو نون. اور نصب کیسے آتی ہے؟ یا نون. مسلمین. جر بھی کیسے آتی ہے؟ یا نون سے. اور رفع کی کیا علامت ہے؟ جمع مؤنث میں کیا ہے؟ الف اور لمبی تا. آتن. نصب میں کیا ہے؟ آتن. جر میں کیا ہے؟ آتن. اور تثنیہ میں کیا علامت رفع کی؟ آنے. الف اور نون زیرنی آنے. اور عین. مسلمین اور عین. یہ ہے نا رفع نصب جر کی علامات اسم میں جو ہم نے پڑھی ہیں. ٹھیک ہے. ان دو کا تعلق واحد سے ہے. یہ علامات، یہ دو علامات کس کی ہیں؟ جمع کی. اور یہ تثنیہ کی. ٹھیک ہے. ہم نے بیسیکلی وہ تو ہم نے پڑھ لیا نا. ہم نے پڑھنا ہے فعل میں. فعل میں جو تین حالتیں ہیں وہ کیا ہیں؟ رفع، نصب اور جزم. یہ ہم بات کر رہے ہیں فعل مضارع کی. ٹھیک ہے. ماضی کی نہیں، فعل مضارع کی. حال اور مستقبل. یہ تو ہم نے فرسٹ پارٹ میں پڑھ لیا تھا نا. فعل مضارع میں جو تین حالتیں ہیں، ایک ہے رفع، ایک ہے نصب، ایک ہے جزم. رفع کس کو کہتے ہیں؟ جو اس کی سٹینڈرڈ حالت ہے، جو ہم نے گردان پڑھی. یفعلو، یفعلان، یفعلون، تفعلو، تفعلان، یفعلن. یہ سب کس حالت میں ہے؟ رفع کی حالت میں. نصب کی حالت کیا ہوتی ہے؟ یا تو اس میں زبر لگ جاتی ہے، ٹھیک ہے، یا پھر اس میں نون گر جاتا ہے. جزم کی حالت کیا ہوتی ہے؟ یا تو اس میں سکون لگ جاتا ہے یا پھر اس میں نون گر جاتا ہے جو آخر میں آ رہا ہے. اس کو نون اعرابی کہتے ہیں. یہ ابھی ہم دیکھتے ہیں، گردان بنا کے دیکھتے ہیں. یہ صرف قاعدہ بیان کرنا تھا کہ رفع جو ہے یہ سٹینڈرڈ حالت ہے. نصب میں کیا کرتے ہیں؟ آخر میں یفعلو کیا ہو جائے گا؟ دیکھیں نا، رفع کیا ہوگی؟ یفعلو. نصب میں کیا آ جائے گا؟ یفعلا. اور جزم میں کیا ہو جائے گا؟ یفعل. بس یہ میں کہہ رہا تھا. ٹھیک ہے. تثنیہ کا صیغہ کیا ہے؟ یفعلان. ٹھیک ہے نا. تو رفع میں کیا ہوگا؟ یفعلان. ٹھیک ہے. سٹینڈرڈ یفعلان ہے نا. تو سٹینڈرڈ جو اس کا ہے صیغہ وہ رفع ہوگا. نصب میں کیا ہوگا؟ نون گر جائے گا. تو کیا ہو جائے گا؟ یہ یفعلا. جر میں کیا ہوگا؟ نون گر جائے گا. کیا ہو جائے گا؟ یفعلا. گردان ہم مضارع کی لکھتے ہیں نا، بس اس سے سارے کلیئر ہو جائے گا. یفعلو یہ کس حالت میں ہے؟ رفع میں. اگر اس کی نصب بنانی ہے تو کیا بن جائے گا؟ یفعلا. اور اگر جزم دینی ہو اس کو، یفعل. ٹھیک ہے. دوسرا صیغہ کیا ہے؟ یفعلان. اگر اس کی نصب بنانی ہو تو کیا بن جائے گا؟ یفعلا.
यफ़अला नून गिरा देंगे बस। जी वही बता रहा हूँ, ज़बर जो है वो 5 सीगों में आती है, जिनमें नून नहीं है उनमें ज़बर आती है, जिनमें नून है उनका नून गिरा दें बस। 2 तरह से बनेगी। इसकी जज़म भी क्या बनेगी? यफ़अला। नून वाले सीगों में नून गिरा दें बस, एक काम करना है। यफ़अलून, ठीक है, स्टैंडर्ड सीगा है। इसकी क्या होगी? नसब यफ़अलू, जज़म भी क्या होगी? यफ़अलू। आगे है जी तफ़अलू, ये रफ़ा की हालत है। नसब क्या होगी? तफ़अला। जज़म क्या होगी? तफ़अल। अच्छा, ये कब तफ़अलु आता है, कब तफ़अल आता है, कब तफ़अल आता है, ये अगला सबक है। ठीक है, मतलब हम क्यों पढ़ रहे हैं ये यफ़अलु, यफ़अला, यफ़अल, कभी यफ़अलु आता है, कभी यफ़अला आता है, कभी यफ़अल आता है। ये क्यों तग़य्युर आता है, ये तब्दीली क्यों आती है? यानी स्टैंडर्ड केस में तो वो यफ़अलु है, तो यफ़अला बाज़ औक़ात क्यों आ जाता है, या बाज़ औक़ात यफ़अल क्यों आ जाता है, इस सवाल को हम डिस्कस करेंगे नेक्स्ट चैप्टर में। अभी तो हम ये देख रहे हैं कि कभी मुज़ारे ऐसे भी आ जाता है, यानी ये ना हो कि नून गिरा हुआ हो और आप कहें कि भाई ये तो मुज़ारे नहीं हो सकता, इसके तो आखिर में नून ही नहीं है। हमने तो जो गर्दान पढ़ी है उसमें आखिर में क्या है? नून है। यानी यज़हबान, आप कहें कि जी भाई हमने जो पढ़ा है उसके मुताबिक तो कायदा कहता है यज़हबान, यहाँ पे ये क्या लिखा हुआ है? यज़हबा लिखा हुआ है, तो ये कौन सा फ़ेल आ गया? ये कौन सा फ़ेल आ गया? ये ना माजी है ना मुज़ारे है, तो ये कौन सा फ़ेल है? ठीक है, तो ये फ़ेल मुज़ारे ही है। फ़ेल मुज़ारे में बाज़ औक़ात नून गिर जाता है। तो तस्निया क्या बनेगा? तफ़अलान, ठीक है, और नून गिर जाएगा। यफ़अलना, नहीं, इसका नून नहीं गिरता, इसको कहते हैं नून निस्वा। कौन सा? औरतों वाला। औरतों को गिराना बहुत मुश्किल काम है, ठीक है, तो औरतों का नून नहीं गिरता, बाकी सारे गिर जाते हैं। अरबों ने नहीं गिराया ना जी। हाँ ठीक है, तो यफ़अलना का नून नहीं गिरेगा। औरत किसी हालत में भी हो औरत ही रहती है, चाहे हालत रफ़ा में हो, हालत नसब में हो या हालत जज़म में, वो नहीं हिलती अपनी जगह से। ठीक है, बाकी सारे हिल जाते हैं। ठीक है, तफ़अलु, तफ़अला, तफ़अल, तफ़अलान, तफ़अला और तफ़अला। ठीक है, तफ़अलून, तफ़अलून, तफ़अलू, तफ़अलू, मर्दों को भी हिला दिया है, नून गिरा दिया। तफ़अलीन, नहीं ये अकेली है ना, जब इकट्ठी हो जाए तो फिर। ठीक है, तो ये क्या हो जाएगा नसब और जार में? तफ़अली, तफ़अलान, नसब और जार क्या हो जाएगा? तफ़अला। आगे क्या होगा? तफ़अलना। नसब और जार क्या होगा? सेम। 2 जगह पे नून नहीं गिर रहा, यहाँ पे भी। मुअन्नस गायब का जमा मुअन्नस गायब, जमा मुअन्नस, इसको नून निस्वा कहते हैं। ठीक, अफ़अलु, अफ़अला, अफ़अल, नफ़अलु, नफ़अला, नफ़अल, ये भी सेम। ठीक है, तो अब बताएं कितने सीगों में? 1 2 3, 3 ये हो गए और 2 ये हो गए, कितने हो गए ये? 5। 5 सीगों में क्या है? रफ़ा में पेश है, नसब में ज़बर है और जज़म में क्या है? सुकून है। बाकी कितने सीगे बच गए?
7 کتنے ہیں 7 میں کیا ہے 4 یہ ہو گئے اور 4 یہ اور 2 یہ 6 اور 1 یہ 7 کا نون گرا دیا 2 اپنی جگہ پہ کھڑے ہیں ٹھیک ہے. تو یہ ہے مضارع کی 3 حالتیں یعنی مضارع حالت رفع میں کیسے ہوتا ہے حالت نصب میں کیسے ہوتا ہے اور حالت جب وہ حالت رفع میں ہو تو ہم کہتے ہیں مرفوع جب حالت نصب میں ہو تو کیا کہتے ہیں منصوب اور جب حالت جزم میں ہو تو کیا کہتے ہیں مجزوم ٹھیک ہے. مرفوع منصوب اور مجزوم 3 لفظ استعمال ہوتے ہیں نا مرفوع یعنی حالت رفع میں منصوب یعنی حالت نصب میں مجزوم یعنی حالت جزم میں. اور اسم میں کیا تھا مرفوع منصوب اور تیسرا کیا تھا جو حالت جر میں ہوتا ہے مجرور. وہاں جر ہوتی ہے اسم میں کیا ہوتی ہے تیسری حالت جر یہاں بھی تیسری حالت کیا ہوتی ہے جزم. جزم سکون کو نہیں کہتے ہاں یہ غلطی نہیں کرنی سکون اور چیز ہے. یہاں دیکھیں نا یہاں جزم کیا ہے نون گرا دیا نون نہیں ہے جزم کا مطلب کیا ہے نون نہیں ہے. کہیں پہ جزم کا مطلب ہے سکون کہیں پہ اس کا مطلب ہے نون نہیں ہے نون گرا دیا. تو سکون جزم کی ایک صورت ہو گئی یوں کہہ سکتے ہیں ٹھیک ہے جی. تو آج کا ہمارا یہ سبق مکمل ہوا. تو نیکسٹ ہم نے جو ڈسکس کرنا ہے وہ ہے ٹاپک نواسب مضارع اور جوازم مضارع یعنی کن چیزوں سے مضارع پہ نصب آتی ہے اور کن چیزوں کی وجہ سے مضارع پہ جزم آتی ہے. اور اس کے ساتھ ہم نے ایک اور اسلوب ڈسکس کرنا ہے مضارع کا وہ ہے تاکیدی اسلوب یعنی آپ فعل کو کے اندر کیسے تاکید پیدا کر سکتے ہیں. تاکیدی اسلوب کہتے ہیں مطلب اس کو ایمفیسائز کیسے کر سکتے ہیں ٹھیک ہے. چلیں جی سبحانک اللہم و بحمدک نشہد ان لا الہ الا انت. زندگی شعور سے الحکمہ انٹرنیشنل.